Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa bihi nasta'een. Wa salatu wa salamu ala rasulihi lameen. Amma ba'd. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahnu naqussu alayka ahsan al-qasasi bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اسلامی بھائیو اور بزرگو, ایک بار پھر سے آپ تمام کا خلاصہ قرآن نامی اس سیریز میں استقبال ہے, خوش آمدید ہے. آج کی اس ملاقات میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پارہ نمبر 12 کا خلاصہ پیش کیا جائے گا. پارہ نمبر 12 کے آغاز میں جو سورہ ہود کا حصہ ہے, سب سے پہلی بات اللہ نے ذکر کی کہ اس دنیا میں جتنی مخلوق ہیں, چاہے ان کا تعلق کسی سے بھی ہو, انسان ہو, جنات ہو, حیوان ہو, نباتات ہو, جتنی بھی مخلوق ہیں اللہ کی, تمام کی روزی کا ذمہ دار اللہ ہے. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها, کہ اللہ کو ہر ایک کی روزی کی خبر ہے, ہر ایک کی روزی کا ذمہ دار ہے, اور کب کہاں کون پیدا ہونے والا ہے, جانے والا ہے, مرنے والا ہے, ٹھہرنے والا ہے, سب اللہ کو معلوم ہے کہ کب کہاں کون کس کو کس طریقے سے آنا ہے اور جانا ہے. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے دنیا چاہنے والوں کا انجام ذکر کیا ہے. من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار. اللہ نے کہا کہ جو صرف دنیا مانگتے ہیں, دنیا دنیا دنیا, اللہ نے کہا آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے سوائے آگ کے اور کچھ نہیں ہوگا. وَحَبِطَ مَا صَنَعُوا فِيهَا وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور اگر دنیا میں کچھ اچھائیاں کی ہوں گی تو آخرت میں ان اچھائیوں کا, ان نیکیوں کا کوئی بدلہ انہیں نہیں دیا جائے گا, بلکہ ان کی ساری نیکیاں برباد کر دی جائیں گی. پھر اللہ نے آگے چل کر کئی انبیاء کرام کے واقعات کا تذکرہ کیا. سب سے پہلے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کا تذکرہ کیا کہ انہوں نے اپنی قوم کو دعوت دی, اللہ تعبدوا الا اللہ, اے میری قوم کے لوگوں اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو, میں ڈرانے والا ہوں, میں نبی ہوں, رسول ہوں. تو لوگوں نے کہا, اعتراض کیا, کہا تم تو ہماری طرح انسان ہو, تم نبی کیسے ہو سکتے ہو, اور تمہاری بات ماننے والے تو کمزور ہیں, غریب لوگ ہیں, ضعیف لوگ ہیں, محتاج لوگ ہیں, تمہاری بات کیسے مان لیں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے دونوں اعتراض کا دو جواب دیا. کہا میری قوم کے لوگوں, میں تم سے کوئی مال نہیں مانگتا, کوئی محنت کا پیسہ نہیں مانگتا ہوں میں تم سے. لا اسالکم علیہ اجرا, میرے اجر کی ذمہ داری تو اللہ رب العالمین پہ, اور غریبوں کی جہاں تک بات ہے تو ہدایت کب کس کو مل جائے کسے معلوم ہے, اور اگر ان لوگوں کو میں چھوڑ دوں, ان لوگوں کو پھینک دوں, من ینصرنی من اللہ ان طردتہم, تو اللہ کے سوا کون میری مدد کرے گا, یعنی ان لوگوں کو اگر میں چھوڑ دوں گا تو اللہ رب العالمین مجھے ہلاک و برباد کر دے گا. سمجھاتے رہے, سمجھاتے رہے, پیار سے, محبت سے, انفرادی طور سے, اجتماعی طور سے, چپکے سے, اعلانیہ طور پر, ہر طریقہ آزما لیا. 950 سال تک تبلیغ کی, قوم والوں نے مذاق اڑایا, قوم والوں نے اعتراضات کیے, قوم والوں نے آپ کا یعنی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دھمکیاں دیں, اور بھی کئی چیزیں کی, اور ایک بار کہا فاتینا بما تعیدنا ان کنت من الصادقین, کہا نوح کہتے ہو نا کہ اگر ہم بات نہیں مانیں گے تو عذاب آ جائے گا, تو لے آؤ عذاب اگر تم سچے ہو. قال انما یاتیکم به اللہ ان شاء وما انتم بمعجزین, کہا اگر اللہ چاہے گا تو آ جائے گا اور پھر تم بھاگ نہیں سکتے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم والوں کے اعتراضات سنے اور قوم والوں کی یہ دھمکی کہ اگر آپ سچے ہیں تو عذاب لے کر چلے آئیے, اس کے جواب میں کہا کہ میری قوم کے لوگوں اگر اللہ چاہے گا تو تمہارے اوپر عذاب آ جائے گا, اور پھر تم اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے. بہرحال اس کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا. فرمایا وصنع الفلک بأعیننا ووحینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون, کہا نوح علیہ السلام آپ کشتی بنائیے اور ان ظالموں سے بات کرنا چھوڑ دیجئے, یہ لوگ ڈبو دیے جائیں گے. ویصنع الفلک, کشتی بنتی رہی, قوم والے مذاق اڑاتے رہے کہ نوح ابھی تک اپنے آپ کو نبی کہتے تھے, اب بڑھئی بن گئے, کارپینٹر بن گئے, اور یہ کشتی بن گئی تو چلے گی کہاں. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے
unke mazak ko unke tamaskhar ko suna apna kaam karte rahe azab ka din aa gaya hatta idha jaa amruna wafarat tanur tanur phoot pada yani allah ka azab aaya aur pani ubalne laga zameen se bhi pani nazil hone laga aasman se bhi allah ne kaha ki ae nooh aap har jandar ka joda apni kashti mein sawar kar lijiye قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين واهلك الا من سبق عليه القول ومن امن وما امن معه الا قليل کہ جو لوگ ایمان والے ہیں انسانوں میں سے ان کو سوار کر لیجئے اور ہر جانور کا جوڑا سوار کر لیجئے تمام لوگ سوار ہو گئے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کشتی میں سوار ہو گئے اور کشتی اللہ کے حکم سے چلنے لگی ارکبوا فیہا بسم اللہ مجریہا و مرساہا اللہ کے نام سے اس کا رکنا بھی ہے اس کا ٹھہرنا بھی ہے وہ یتجری بہم فی موجن کل جبال اور وہ کشتی ان تمام لوگوں کو لے کر پہاڑ کی طرح چلنے لگی ونادى نوح ابنہ آسمان سے پانی نازل ہو رہا ہے زمین سے پانی نکل رہا ہے اسی اثنا میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ وہ بھی پانی کی موج میں پانی کے تھپیڑوں میں ڈوب رہا ہے یا بنی ارکم معنا ولا تکم مع الکافرین کا بیٹا اب بھی موقع ہے ایمان لے آؤ ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ کافروں کے ساتھ مت رہو قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء کہا یہ دیکھ رہے ہیں پہاڑ اس پر چڑھ جاؤں گا بچا لے گا مجھے قال لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحمہ کہا اللہ کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں ہاں جس پر اللہ رحم کر دے وہ بچ سکتا ہے وحال بینہم الموجو فکان من المغرقین باپ بیٹے کی گفتگو چل رہی ہے کہ اسی گفتگو کے دوران پانی کی ایک موج آتی ہے اور بیٹا باپ کی نگاہوں کے سامنے ڈبو دیا جاتا ہے پتہ یہ چلا سب سے بڑا اللہ کے ہاں رشتہ سب سے بڑی دولت اللہ کے ہاں ایمان کی دولت ہے اگر ایمان کی دولت آپ کے پاس ہے تو گویا کہ آپ عظیم ہیں اور آپ کو کامیابی ملے گی ورنہ آپ ایک نبی کے ایک رسول کے ایک ولی کے ہی بیٹے کیوں نہ ہوں پھر بھی آپ کو نجات اور اللہ کی پکڑ سے چھٹکارا نہیں مل سکتا پھر اللہ نے حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت اور ان کی قوم کا تذکرہ کیا کہ ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ میری قوم کے لوگو اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ اس اللہ کی عبادت کرو جس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے اور میں تم سے کسی اجرت کا کسی معاوضے کا طالب نہیں ہوں حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ اے میری قوم کے لوگو اپنے رب سے استغفار کرو فائدہ یہ ہوگا آسمان سے بارش اللہ برسائے گا اور تمہیں طاقتور اور پاورفل بنا دے گا وَلَا تَتَوَلُّوا مُجْرِمِينَ اور مجرمین بن کر گنہگار بن کر زندگی گزارنے کی کوشش مت کرو حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعوت توبہ استغفار کی اس تلقین کا قوم پر کوئی اثر نہیں ہوا ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے عذاب کا وعدہ کیا کہ اگر بات نہیں مانو گے عذاب آئے گا اور عذاب الہی کا نزول ہوا ولما جاء امرنا نجینا ہودا والذین آمنوا معه برحمۃ منا ونجیناهم من عذاب غلیظ اللہ نے کہا عذاب آ گیا قوم والے ہلاک و برباد کر دیے گئے اور ہود کو ان کی قوم کو ہم نے بچا لیا یہ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم وہی قوم ہے جسے ہم قوم عاد کے نام سے جانتے ہیں جو کہتی تھی من اشد منا قوا ہم سے زیادہ پاورفل ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے اللہ نے کہا اولم یروا ان اللہ الذی خلقہم هو اشد منہم قوا کہ انہیں جس نے پیدا کیا ہے وہ ان سے زیادہ طاقتور اور پاورفل ہے اسی لیے اللہ نے ان لوگوں نے جو طاقتور ہونے کا دعویٰ کیا تو ان پر اسی جیسا طاقتور عذاب بھی اللہ نے نازل کیا کہ سات رات اور آٹھ دن تک مسلسل تیز و تند آندھی چلتی رہی اور اس آندھی کی وجہ سے پوری کی پوری قوم ہلاک و برباد کر دی گئی پھر اس کے بعد اللہ نے حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم قوم ثمود کا تذکرہ کیا کہ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا عبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو اللہ کی عبادت کرو اس کی بات مان لو حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام قوم کو سمجھاتے رہے استغفار کی نصیحت کرتے رہے قوم نے اعتراض پیش کیا ہم آپ کی بات کیوں مانیں قال یا قوم من ینصرنی من اللہ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف طریقوں سے قوم کو سمجھایا قوم والوں نے اعتراض پیش کیا اور ایک حاملہ اوٹنی کے پہاڑ سے نکالنے کا مطالبہ کیا حضرت صالح علیہ السلام نے دعا کی اور ایک حاملہ اوٹنی اللہ نے معجزے کے طور پر پہاڑ سے پیدا کر دیا
پھر بھی قوم نے حضرت صالح علیہ السلام کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور نتیجہ یہ ہوا کہ اس نافرمانی کی صورت میں اللہ رب العالمین کا عذاب آیا اور اللہ کہتا ہے کہ اس عذاب سے ہم نے حضرت صالح کو اور ان کے اوپر جو لوگ بھی ایمان لائے تھے ان کو بچا لیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ نے تذکرہ کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ایک مرتبہ کچھ مہمان آئے، مہمانوں نے آ کر سلام کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے مہمان نواز تھے، مہمانوں کو کھلاتے تھے، جو بھی مسافر ان کے ہاں جاتا تھا مہمان نوازی اچھی طریقے سے کرتے تھے۔ جب دیکھا کہ مہمان آئے ہیں، حالانکہ مہمان تو تھے لیکن انسان نہیں تھے، یہ فرشتے تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھاگ کر گئے اور ایک بچھڑا ذبح کر دیا اور بنوا کر کھانا بنوا کر مہمانوں کے سامنے پیش کر دیا، لیکن مہمان تو کھانا نہیں کھا رہے۔ ابراہیم علیہ السلام پریشان ہو گئے اور جب ان لوگوں نے پریشانی دیکھی تو کہا گھبرائیے مت، انا ارسلنا الی قوم لوط، کہ ہم اللہ کے فرشتے ہیں اور اللہ نے ہمیں حضرت لوط علیہ السلام کے قوم کے پاس بھیجا ہے انہیں عذاب دینے کے لیے، ان کے جرم کی سزا دینے کے لیے۔ لیکن یہیں پر رک کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان فرشتوں نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری بھی سنائی، جس پر حضرت سارہ علیہ السلام جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہیں وہ حیرت میں پڑ گئیں کہ میں باج ہوں، میں بوڑھی ہو چکی ہوں، میرے ہاں بچے کی پیدائش کیوں کر ہو سکتی ہے؟ جو فرشتوں نے تسلی دی اور کہا کہ اللہ کے ہاں ایسا ہی ہوتا ہے، اللہ معجزے دکھاتا ہے، اللہ کمالات دکھاتا ہے، کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ یہاں سے یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں۔ جب وہاں پر پہنچے، یہ قوم دنیا کی تمام قوموں کی فطرت سے، دنیا کی تمام قوموں کی عادتوں سے ہٹ کر لڑکیوں کے بجائے لڑکوں سے اپنی خواہشات کو پوری کرتی تھی۔ اسی لیے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں فرشتے جب آئے تو خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں آئے۔ قوم والوں نے جب دیکھا کہ ہمارے شکار آئے ہوئے ہیں تو بھاگ کر حضرت لوط علیہ السلام کے پاس آئے۔ لوط علیہ السلام نے قوم کو سمجھانے کی کوشش کی، کہا میری قوم کے لوگوں، ولا تخزونی فی ضیفی، یہ میرے مہمان ہیں، کم سے کم مہمانوں کے تعلق سے تو مجھے رسوا مت کرو، ذلیل مت کرو، علیس منکم رجل رشید، یہ میری بچیاں ہیں، بیٹیاں ہیں، نکاح کر لو، ان سے اپنی خواہشات کو پوری کرو، کیا تم میں کوئی ایک عقل مند نہیں ہے؟ کیا کوئی ایک عقل مند نہیں ہے؟ قالوا لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق، قوم والوں نے کہا آپ تو جانتے ہیں کہ لڑکیوں میں ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے، ہم لڑکیوں میں کوئی دلچسپی نہیں دکھاتے ہیں۔ وَإِنَّا قَالُوا لَقَدْ عَلِمْتَ مَا لَنَا فِي بَنَاتِكَ مِنْ حَقُ، حضرت لوط علیہ السلام کی یہ بے بسی جب ان فرشتوں نے جو نوجوان اور خوبصورت انسانی شکل میں بن کر آئے تھے، جب یہ بے بسی دیکھی تو کہا گھبرائیے مت، ہم اللہ کی طرف سے فرشتے ہیں اور ہم قوم لوط کو عذاب دینے کے لیے آئے ہیں۔ قوم لوط نے جس طریقے سے ایک نئی برائی کو دنیا کے اندر جنم دیا، ان فرشتوں کو اللہ کی جانب سے حکم ملا تھا کہ انہیں اسی طریقے کے بڑے عذاب میں بڑی سزا سے دوچار کر دیا جائے۔ اللہ رب العالمین نے کہا فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہا حجارۃ من سجیل منضود، اس طریقے سے قوم لوط کو، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ و برباد کر دیا گیا کہ ان کا اوپر والا حصہ نیچے اور نیچے والا حصہ اوپر کر دیا گیا، یعنی پوری قوم کو الٹ پلٹ کر رکھ دیا۔ اللہ رب العالمین نے اتنا خطرناک عذاب ان کے اوپر نازل کیا۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ کیا۔ شعیب علیہ السلام کی قوم ناپ تول کی بیماری میں مبتلا تھی۔ شعیب علیہ السلام نے کہا اللہ کی عبادت کرو، ناپ تول میں کمی کرنا چھوڑ دو، پورا پورا ناپو، واؤف الکیل والمیزان، جب ناپو جب تولو تو پورا پورا تولو اور ناپ تول میں کمی مت کرو۔ حضرت شعیب علیہ السلام سمجھاتے رہے، قوم والے نہیں مانے تو اللہ کی طرف سے ان پر بھی عذاب آیا۔ پھر اللہ نے ان تمام قوموں کا، پھر اس کے بعد اللہ نے فرعون کا بھی تذکرہ کیا، موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کیا اور اس کے بعد کہا وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ، کہ اسی طریقے سے آپ کا رب پکڑتا ہے، جب کسی قوم کو پکڑتا ہے ان کے ظلم کی وجہ سے، ان کی سرکشی کی وجہ سے، ان کے عناد کی وجہ سے، تو اللہ ایسی قوموں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے یہ بات بھی بیان کی کہ نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں، ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ اگر آپ سے کچھ گناہ ہو گئے چھوٹے چھوٹے تو آپ اس کے بعد جو نیکیاں کرتے ہیں ان نیکیوں کی وجہ سے اللہ ان چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ بڑے گناہ کی معافی کے لیے
توبہ کرنا استغفار کرنا ضروری ہے. آپ اگر بڑے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں تو اللہ سے توبہ کریں, اللہ آپ کے بڑے بڑے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا. یہاں تک کہ اگر آپ سے شرک ہو گیا ہے, شرک جیسا عظیم خطرناک گناہ ہو گیا ہے اور آپ نے زندہ رہتے ہوئے اللہ سے معافی مانگ لیا تو اللہ آپ کے اس بڑے گناہ کو بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہے. پھر اللہ نے اس سورہ میں یعنی سورہ ہود میں آخر میں جو ایک بات بیان کی ہے, کا وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ, آپ نے دیکھا کہ کتنی قوموں کے واقعات, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ہود علیہ السلام, حضرت صالح علیہ السلام, حضرت شعیب علیہ السلام, حضرت لوط, حضرت ابراہیم, حضرت اسحاق, حضرت موسیٰ علیہ السلام, ان تمام لوگوں کا اور ان کی قوموں کا تذکرہ کیا ہے. اور پھر اس سورہ کے آخر میں اللہ نے کہا کہ ہم انبیاء و رسولوں کے قصے اس لیے بیان کرتے ہیں, لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ, تاکہ اس کے ذریعے آپ کے دل کو مضبوط کر دیں. آپ واقعات پڑھا کریں, آپ انبیاء کے رسولوں کے پیغمبروں کے واقعات پڑھیں, قرآنی واقعات پڑھیں, اس سے آپ کا دل مضبوط ہوگا اور آپ دین اسلام پر ثابت قدم رہ سکیں گے. یہاں پر سورہ ہود کا اختتام ہوتا ہے. اب اس کے آگے وہ سورہ شروع ہوتی ہے جسے ہم اور آپ سورہ یوسف کہتے ہیں. سورہ یوسف کا ابتدائی حصہ 12ویں پارے کے اندر ہے اور اس کا آخری حصہ 13ویں پارے کے شروعات میں ہے. انشاءاللہ آج کی اس ملاقات میں ہم سورہ یوسف کا جو ابتدائی حصہ 12ویں پارے کے آخر میں وہ آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. اللہ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو سب سے بہترین قصہ کہا ہے, اس لیے کہ اس میں سوچنے والوں کے لیے, غور و فکر کرنے والوں کے لیے بڑی نصیحتیں ہیں, بڑی عبرتیں ہیں, بہت بہترین اسباق. اللہ نے کہا نحن نقص علیک احسن القصص, ہم آپ کو سب سے بہترین قصہ بیان کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد آغاز کیا اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب. آپ جانتے ہیں خواب دیکھا, 11 ستارے, ایک سورج, ایک چاند سجدہ کر رہے ہیں. باپ کے سامنے یہ قصہ بیان کیا, باپ نے اپنے بیٹے کے مقام کو سمجھ لیا, اسی لیے نصیحت کرتے ہوئے کہا لا تقصص رویا کا علی اخوتی کا, کہ اپنے بھائیوں کو یہ خواب بیان مت کرنا ورنہ وہ تم سے حسد کریں گے, اس لیے کہ شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. یوسف علیہ السلام کے اور بھی بھائی تھے, 11 بھائی, وہ حسد کا شکار ہو گئے یوسف علیہ السلام سے, اس لیے کہ فطری طور سے حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے بیٹے یوسف سے بڑی گہری محبت تھی اور بہت زیادہ محبت کرتے تھے. ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے باپ ہم سے زیادہ محبت نہیں کرتے, کیا کیا جائے؟ تو پلان یہ بنایا گیا کہ اس یوسف کو کنویں میں ڈال دیا جائے. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے پلاننگ کی اور پلاننگ کر کے باپ کو بہلا پھسلا کر کھیل کے بہانے جنگل میں لے گئے اور وہاں پر یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا. ادھر سے ایک قافلہ گزر رہا تھا, اللہ کا کرم اور اللہ کی مہربانی, قافلے والوں کو پانی کی ضرورت تھی, کچھ لوگ آئے پانی لینے کے لیے, ڈول ڈالا, اس میں اللہ کی حکمت اور اللہ کے فیصلے سے یوسف علیہ الصلاۃ والسلام اس ڈول میں آ گئے. قوم والوں نے دیکھا یا بشرا ہذا غلام, کا یہ تو بچہ ہے, اس کو ایک اچھا سامان سمجھ کر چھپا لیا اور مصر کے بازار میں لے جا کر بیچ دیا. مصر کے بازار میں جب یوسف علیہ السلام بیچے گئے تو خریدنے والے اس وقت کے مصر کے وزیر خزانہ جنہیں عزیز مصر کہا جاتا تھا, وہ انہوں نے اسے حاصل کر لیا, اپنے گھر لے آئے. یوسف علیہ السلام وہاں پلتے رہے, بڑھتے رہے, جوان ہوتے رہے. اللہ نے کہا ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما و علما, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب جوان ہو گئے, جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا, اعصاب اور قوا مضبوط ہو گئے, تو ہم نے انہیں حکمت دیا, علم دیا, یعنی اللہ نے انہیں نبی اور رسول بنا دیا اور انہیں مختلف طریقے کے علوم سے آگاہ کر دیا. اور اللہ کہتا ہے اسی طرح ہم احسان کرنے والوں کے ساتھ بدلہ دیتے ہیں. پھر اس کے بعد واقعہ یہ ہوا کہ وزیر خزانہ کے گھر حضرت یوسف علیہ السلام زندگی گزار رہے ہیں, جوانی آ چکی ہے, نبوت مل چکی ہے, لیکن جو وزیر خزانہ کی عزیز مصر کی جو بیوی تھی وہ یوسف علیہ السلام پر فریفتہ ہو گئی, جسے لوگ زلیخا کے نام سے جانتے ہیں, لیکن قرآن اور حدیث میں کہیں بھی اس کا نام ذکر نہیں ہے. وہ فریفتہ ہوئی تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اس نے بدکاری کی دعوت دی, گھر کے سارے دروازے بند کر لیے اور دروازہ بند کرنے کے بعد کہا ہائی تلک آ جا اور مجھ سے اپنی خواہش کو پوری کر لے. تو یوسف علیہ السلام نے کہا معاذ اللہ, اللہ کی پناہ, انہ ربی احسن مثوایا, بے شک وہ میرا رب ہے, وہ میرا مالک ہے اور اس نے مجھے بہترین ٹھکانہ دیا, میں ایسی غلط حرکت نہیں کر سکتا. یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو بچا لیا, لیکن اس عورت نے, اس وزیر خزانہ کی بیوی نے یوسف علیہ السلام پر الزام لگایا, جبکہ الزام میں بھی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بری ہو گئے. اس کے باوجود بھی مختلف حیلے بہانوں سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جیل میں پہنچایا گیا اور پورے شہر میں
جسے زلیخہ کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے، وزیر خزانہ کی بیوی کی محبت ایک غلام کے ساتھ پورے شہر میں پھیل گئی اور لوگوں کو یہ معلوم ہو گیا کہ اس عورت نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بہلانے کی فسلانے کی کوشش کی ہے۔ بہرحال یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل میں پہنچے، وہاں ان کے ساتھ ساتھ دو اور نوجوانوں کو بھی داخل کیا گیا تھا۔ ان دو نوجوانوں نے خواب دیکھا تھا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے خواب کی تعبیر بتلائی، لیکن تعبیر بتلانے سے پہلے یوسف علیہ السلام نے جیل میں بھی دعوت کا کام کیا اور اللہ کی وحدانیت، اللہ کی توحید کی طرف ان کو دعوت دی کہ یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، کہ میرے جیل کے دونوں ساتھیوں یہ بتاؤ کیا ایک اللہ بہتر ہے یا بہت سارے رب بہتر ہیں، کیا ایک اللہ جو زبردست ہے اکیلا ہے وہ بہتر ہو سکتا ہے یا کئی سارے معبود بہتر ہو سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ان کے خواب کی تعبیر بتلائی جو انہوں نے خواب دیکھا تھا، ان میں سے ایک کے موت کی تعبیر بتلائی اور دوسرے کو زندگی مل جانے کی تعبیر بتلائی، زندگی جسے مل گئی تھی۔ وقال للذی ظن انه ناج منه مذکرن عند ربک، وہ اس دربار کا ایک حصہ تھا، اس دربار کا ایک حصہ تھا، یوسف علیہ السلام نے اس سے کہا کہ دیکھو بھائی میں بے قصور ہوں، تم جب یہاں سے چھوٹ کر جانا تو اپنے مالک کے پاس جا کر میرا تذکرہ کرنا کہ جیل میں ایک نوجوان ہے جو بے قصور ہے لیکن اسے جیل میں ڈال دیا گیا، تو اس نے وعدہ کر لیا کہ ٹھیک ہے میں جا کر تذکرہ کروں گا۔ فانساہ الشیطان ذکر ربہ، لیکن وہ بھول گیا۔ فلبث فی السجن بضع سنین، اور اس کے بعد یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کئی سالوں تک جیل میں پڑے رہے۔ بضع کا لفظ کہتے ہیں 3 سے لے کر 9 تک، تو 3 سے لے کر 9 سال تک، اس بیچ میں کئی سالوں تک حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل میں پڑے رہے۔ اور پھر بادشاہ نے خواب دیکھا، اس نے خواب دیکھا، 7 بقرات سمان یاکلہن 7 عجاف، کہ 7 موٹی گائے ہیں، ان کو 7 دبلی پتلی گائیں کھا رہی ہیں۔ تو اس نے اپنے وزراء کو بلایا، منسٹرز کو بلایا، جو بھی علماء تھے بلایا ان کو، اور بلانے کے بعد پوچھا میں نے ایسا خواب دیکھا کیا کہتے ہو؟ کہا، ان لوگوں نے کہا افغاس و احلام، یہ تو بس سوچ ہے، ایک بس خیال ہے، ومانا نبی تعویل الاحلام بعالمین، اور ہمیں نہیں لگتا کہ ہم سے بہتر کوئی خواب کی تعبیر بتلانے والا، یہ بس ایسے ہی آ گیا، اس خواب کی کوئی تعبیر وابیر نہیں ہے۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جس بندے سے کہا تھا کہ اپنے مالک کے پاس جا کر میرا تذکرہ کرنا، وہ بھی اس دربار میں موجود تھا، اسے یاد آ گیا کہ جیل میں ایک بندہ ہے، تو اس نے اپنے مالک سے کہا، بادشاہ سے، جو بھی وزیر تھا اس سے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ جیل میں ایک بندہ ہے، وہ خواب کی بڑی اچھی تعبیر بتلاتا ہے، تو اس سے کہا کہ جاؤ اور اس سے خواب کی تعبیر پوچھ کر آؤ۔ تو گیا اور اس نے کہا، یوسف ایوہ الصدیق افتنا فی سبع بقرات، کہا اے یوسف، اے میرے دوست، آپ یہ بتائیے یہ خواب ہے اس کی تعبیر کیا ہے؟ بادشاہ نے خواب دیکھا ہے کہ 7 موٹی گائیں ہیں، ان کو 7 دبلی پتلی گائیں کھا رہی ہیں، بڑا عجیب سا خواب ہے، اور ہمارے علماء نے، جانکار لوگوں نے کہا کہ اس خواب کی کوئی تعبیر وابیر نہیں ہے، آپ کیا کہتے ہو؟ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اس خواب کی تعبیر یہ بتلائی، کہا کہ 7 سال ایسے آئیں گے اس ملک میں کہ بڑی اچھی پیداوار ہوگی، لیکن پھر ان 7 سالوں کے بعد قحط سالی آ جائے گی، بارش نہیں ہوگی، غلے اور اناج پیدا نہیں ہوں گے، یہ اس خواب کی تعبیر ہے۔ پھر اس خواب کی تعبیر کا اور اس مشکل سے نکلنے کا حل بھی بتایا، کہا کہ جاؤ اور اپنے بادشاہ سے، ذمہ داروں سے یہ کہہ دینا کہ جب اگلے سات سالوں میں اچھی پیداوار ہوگی تو جو بالیاں ہوں گی اناج ان بالیوں سے الگ نہیں کریں گے، اس لیے کہ یہ دیر تک باقی رہے گا اور خراب ہونے کا اندیشہ، ڈر اور خوف نہیں ہوگا۔ یہ جب خواب کی تعبیر بتائی اور وہ نوجوان آ کر، اس بندے نے آ کر بادشاہ تک یہ بات پہنچائی، تو بادشاہ نے کہا کہ ان کو میرے پاس لایا جائے۔ وقال الملک اتونی بھی، کہا میرے پاس لایا جائے۔ یہ بندہ پہنچا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، آیا اور کہا کہ بادشاہ آپ کو بلاتے ہیں۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں، میں ایسے نہیں جاؤں گا۔ فاسألہ ما بال النسوۃ اللاتی قطعنا ایدیہن، جا کر پہلے پوچھو کہ وہ قصہ کیا تھا کہ عورتوں نے اپنے ہاتھ کی انگلیاں کاٹ لی، وہ قصہ کیا تھا، اور پھر عزیز مصر کی بیوی کا کیا معاملہ تھا، پہلے میرے تعلق سے پاک دامنی کا فیصلہ ہو، اس واقعے کی تفتیش ہو، تحقیق ہو، اس کے بعد ہی میں یہاں سے جیل سے نکل کر آؤں گا۔ یہاں پر سورہ یوسف کا ابتدائی حصہ، جو 12ویں پارے کا آخری حصہ ہے اور 12ویں پارے کا اختتام ہوتا ہے، یہاں تک اس واقعے کی تفصیل آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ آگے کیا ہوا، یوسف علیہ السلام جیل سے کیسے آئے اور عورتوں نے کیا کہا،
क्या हुआ, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह अगली नशिस्त में, अगली मुलाकात में आपके सामने पेश की जाएंगी 13वें पारे के इब्तदाई हिस्से में। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मुझे आपको इन वाक़ियात से सबक लेने और अपने आप को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबील करीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।